پشاور نشتر حال میں قومی احتساب بیرو اور ڈائریکٹریٹ آف کلچر خیبر پختونخوا کے باہمی تعاون سے کلچر چینج فار زیرو کرپشن کے نام سے کلچر شو منعقد ہوا، جس میں نیب حکام، طلبہ، اساتذہ اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر نیب خیبر پختونخوا کے ڈائریکٹر مرزا سلطان محمد سلیم کا کہنا تھا کہ ہماری بھرپور کوشش ہے کہ کرپشن کو زیرو کی سطح پر لایا جائے۔ نیب اس کام کے لیے کوشاں اور سرگردہ رہتی ہے کہ کس طرح سے کرپشن کو کم کیا جائے، اور اس سال کے لیے نیب کے پی کا جو سلوگن ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ ہم ایسی کلچرل چینج چاہتے ہیں کہ زیرو کرپشن پہ ہو۔ کلچر شو میں جہاں پر ڈائریکٹر نیب عوام میں کرپشن جیسے ناسور کے خلاف شعور اجاگر کرنے اور خاتمے کی تلقین کرتے رہے، وہاں پر حال میں موجود لوگوں کو پشاور اور لاہور کے گلوکاروں نے اپنے پرفارمنس پر جھومنے پر مجبور کیا۔ شو میں شریک پنجاب سے آئی ہوئی گلوکارہ نے اپنی سریلی آواز سے حاضرین کے دل موہ لیے۔ کیمرامین سید کامران علی شاہ کے ساتھ نواب شیر، پشاور۔ اب تک